زنجا
سودھا صبح زنجیر نے تھکی آن یما جے اکھی رو نو کر کے آئے ہو گھر چ انہاں نوں رون دی دعوت دے ہاتھ پائیں زنجیر نہیں تھکی آن دی یما میں سید آؤں میرے دل آ گئے میں تم پر جاوا سید بانی مل کے ایک دوسرے پر چاہیے آؤ مل کے ان پر چاہیے جنہوں کہے نہیں پر جایا اسے سنے ان کا درد پہ پڑتا زنجیر نہیں تھکی آؤں یما اجازت ہو تو لفظ بدلے نا کھک پہ دسیاں نہیں تھکی سکینا کھک پہ دسیاں جو سید بیٹھے ہو جو میرے خونی رشتہ دار ہر وقت تم کی ہم دعا کریں گا جی یہ کر پڑتا ہوں تھوڑی سادہ اور تنگ میں دابان تھوڑی سادہ اور تنگ میں دابان جی ہم تیروں کے بیٹھے ان دیاں رو کوئی رو لے نہ رو لے تو سیدھر ہوں رو نہ کرو کیوں تو جب پردے بچا گئی ہے آپ دربار چوی گھنٹے کھڑوتی رہی ہے اب سے سید توڑے بڑے مشکور ہیں جڑے ان تیروں دے بیٹھے پوری سادہ دنوں میں دبان بیٹھے نہ سید اجازت ہے امتیاں دا شکریہ ادا کرو امتیاں تھوڑی بڑی مہربانی تسی اس غریب نو رون دے ہو جن دی لاش تو تھی نو جن کا نال اٹھایا نے پانچ بھائیاں دا میں ذکر کرنا سیدا امتیاں پانچ بھائیاں دنیا تے ہو گیاں گزریاں جڑیاں بھیڑاں واسطے رول مویاں ٹھیک ہے طاقت نہیں مگر بطول دی جی طاقت دے سی پانچ بھائیاں قبلہ دنیا تے ہو گیاں گزریاں جڑیاں بھیڑاں واسطے رول مویاں اندھیرا محسوس نہیں کرنا جب ادھیرے ہو گئے سمجھو کہ پاک در ہوا گا میرے جان بھائیوں کو رولے نہ رولے تھی ضرور میں کرو جنہ بھائیوں نے بھیرا اور محبت جنہ بھیرا بھائی اور مر نہ بیٹھو پانچ بھائیاں دنیا تیری جی گزری جہاں بھیرا واسطے رول ہوئی سوال کرو اور حسین کیڑی کیڑی پہلی بھائی موسا دیرا ہو تو سندوک دریا لڑتا گیا بھین دریا کنارے سے ٹور نہیں گئی میرے پاس دوجی بھائی جد پہاڑوں دیا لائیاں چاڑیاں میں نہ رو کیا کیا رضا پھیر دیا تلیاں جو خون شروع ہو گئے جن رونا شام کے پاس منہ گھر گھر پوے یہ تو ٹائم میں رو دہی وارتا کا ٹائم جی دوسری بہن جب پہاڑ دیا لائیاں چاڑیاں نے نا رو کیا کیا روا پھر
دیا تلیا چون ہوں ماتم کرنی نا میرے پاس تری جی بائن اکبر جی بابا تم بائن نو روک نال نہیں آنا اکبر جوڑ کر دے حصے میرے بھی بائن ہوئے تو روک میں پہنچی اور نچے دماغ کہ میں غریب سید تم سے سن سید دادا میں امام موک حکم دینا مان اکبر تر جلے بائن سمان بدی بیٹھی اپنی سہیلیاں نو آدھی میرا اکبر پر نہیں سی تھوڑی واسطے چادر گھن ہو دی میرے اکبر کی شادی ہوتی تھوڑی واسطے دو گھن ہوں نچا جمع ہونے اس بھائی دن اکبر تریا بھائی نو روکن کہ بھائی سمجھا من گرا گھن پہ آتا ہے جی اکبر آتا پہ آئی اپنی سہیلیاں نو آدھی دیکھو من گرا گھن پہ آتا میں گرا دن اکبر لگایا کنڈے ہاتھ پایا رونا کھڑو گے آواز آئی اکبر روندا کیوں ہے میں تو تیار بیٹھی ہوں اکبر کی آواز آئی میں لو نہیں آیا میں روکے نال نہیں آنا کہ نال نہ آیا جی بیٹھی آئی کی بھی رات گل لگ گئی سبرا کی آواز آتی ہے او نارو اکبر میں نال نہ آسا من کھائے ذرا دیکھتا صحیح ان معاملہ وے ذرا دیکھتا صحیح ان معاملہ وے چہر بھائیں دینا تیرا ہنسی اور چوتھی بھائیں پھر آؤ دکھا سکے تھے مین دروازے دے دی کھڑوتی ایک کمینا خنجر چلے گا نہیں خنجر مرے گا پنڈی دے مومنو چلاون تے مارن فرق ہوندا ہے تے خنجر چلے گا نہیں ہن بند سن خنجر مرے گا او ٹائم دے سر ہلے کی مرد پاس دے کو سن دی آواز آندی سیدا دا تیرا زلا بمرے دے ہاتھ کیوں کبدا ہے تے میرا کون رہا ہے گھبرا نہیں او جنا روکنا ہو او چور گئے ہن موجود ابا کبیرا لے او میرا پت سجا تے بیمار سے لڑاؤن روا نہیں کر ہاتھ لینا لچائی تم میں کو پہرا بنایا نتی دے نال کس دا پیڑا